हमेशा से पिछले कई दहाइयों से तो मौलाना समीउल हक वो शख्सियत समझे जाते थे जो जिनके पास यहाँ पर कहा जाता था खैबर पख्तूनख्वा में कि हर जो दवा मर्ज है फरजाना मजीद भी आपसे बात करते हैं। इस वक्त एंकर पर्सन राना मुबशिर साहब भी हमें ज्वाइन कर चुके हैं। राना साहब, मौलाना समीउल हक पर हमला हुआ, जाँ बाख वो हो चुके हैं। हम देख रहे हैं पाकिस्तान इस वक्त वैसे ही शदीद मुश्किलात का शिकार है, मुसलसल साजिशें की जा रही हैं। जो इस वक्त मुल्क में मजबूरी सूरत हाल है सिक्योरिटी के हवाले से वो भी आप जानते हैं। ऐसे में इतना बड़ा सानह हो जाना, क्या कहेंगे आप? देखिए जी, इस पर टाइमिंग बड़ी इंपॉर्टेंट है। एग्जैक्टली क्योंकि ऑलरेडी पिछले कुछ दिनों से एक स्टैंड ऑफ है पूरी कंट्री में जी, और जो भी रीजन था, मैं उस रीजन में नहीं जा रहा कि क्या स्टैंड ऑफ के रीजन क्या थे। जो डिसीजन आया उस पर एक स्टैंड ऑफ बना हुआ था, और इस मौके पे इस वक्त पे ये इस किस्म का मर्डर होना मौलाना समीउल हक साहब का, ये एक जो लॉ को मतलब कि थोड़ा सा यहाँ पे जो इश्यूज है डिटेरिएट करने की मुतरादिस है, और ये कोई अंदरूनी साजिश मुझे नहीं लगती। डेफिनेटली ये कोई बैरूनी साजिश लगती है, क्योंकि इस वक्त अगर किसी वक्त कोई भी इस किस्म की जिसने हरकत की है या करवाई है वो डेफिनेटली मुल्क दुश्मन और नासिर ही है, इसमें कोई दो राय नहीं हो सकती। तो मुल्क के अंदर से कोई ऐसा काम नहीं कर सकता। हॉस्टाइल इंटेलिजेंस एजेंसीज जो है, दुश्मन ममालिक की जो एजेंसीज जो है, वो इस किस्म के मौके की तलाश में रहती हैं, और वो मौके पे बड़ा राइटली उन्होंने अपना एक यहाँ पे साजिश की है, जिसकी वजह से मौलाना साहब की यहाँ पे कत्ल हुआ। और ये टाइम बड़ी परफेक्ट उन्हें मिली, और इसमें जनाब अल्लाह माफ करे सब चीजें अगर ठीक ठाक रहे तो बहुत अच्छा है। लेकिन इस वक्त उन्होंने अपनी साजिश जो है, जो हॉस्टाइल इंटेलिजेंस एजेंसीज हैं, उन्होंने जो साजिश की है वो बड़ी उनका मौका चुन के, टाइम चुन के उन्होंने की है, ताकि ये सारी जो सूरत हाल है किसी और तरफ चली जाए। सेक्टेरियनिज्म खुदा न खास्ता को आग देने के बराबर है, मतलब उसको हवा देने के बराबर है कि उस तरफ चली जाए। लेकिन मेरे ख्याल में ऐसा राना साहब, नीड ऑफ द आवर क्या है फिर इस वक्त? क्या आप समझते हैं कि किस तरीके से इस मामले को हैंडल किया जाना चाहिए? पर्सनली थिंक जी, इस वक्त देखें, इस चीज को समझने की जरूरत है, सबको समझने की जरूरत है। इसमें कोई रॉकेट साइंस नहीं है कि देखें, एहतजाज पिछले कई दिनों से जारी है, वो एक सेपरेट चीज है। वो एक एहतजाज हो रहा है एक फैसले के खिलाफ, वो एक सेपरेट चीज है। उसमें नेगोशिएशन भी हो रहे हैं, उसमें जनाब हर तरीके से हैंडल करने की कोशिश की जा रही है चीजों को। लेकिन इस वक्त ये मैं जो बार बार जिक्र कर रहा हूँ, ये टाइम जो है ये बड़ा इम्पोर्टेंट है। टाइमिंग जो दुश्मन ममालिक की इंटेलिजेंस एजेंसीज हैं, उन्होंने बहुत टाइमिंग सोच समझ के ये रखी। उन्होंने इस किस्म की जो वारदात है, डेफिनेटली उनकी तरफ से इनिशिएटिव लिया गया है। ममालिक की इंटेलिजेंस एजेंसीज ने बीच में ऑपरेट किया है, क्योंकि ऐसे मौके की तलाश में इंटेलिजेंस एजेंसी दुश्मन ममालिक की रहती है कि जहाँ पे मुल्क को करने की कोशिश की जाती है। और ऑलरेडी हम एक हाइब्रिड वॉर का शिकार है। हाइब्रिड वॉर यहाँ पे हमारे पे मुसल्लत की जा चुकी है, और हाइब्रिड वॉर का ये एक हिस्सा है। ठीक है, एक सिचुएशन डिटेरिएट हो रही हो और उसके बिल्कुल राना साहब आपने टाइमिंग क्रिएट कर दी जाए। आपने राना साहब टाइमिंग का जिक्र किया है, मजीद भी आपसे बात करेंगे। तारिक साहब, जिस तरीके से राना साहब कह रहे हैं टाइमिंग बड़ी अहम है, और इस वक्त जो सूरत हाल है उसमें इस तरीके का सानिया होना यकीनन बिग क्वेश्चन मार्क, और वो इसे एक इंटरनेशनल पर्सपेक्टिव में भी देख रहे हैं। तारिक साहब, बिल्कुल इसका इंटरनेशनल पर्सपेक्टिव भी हो सकता है। मौलाना समीउल हक साहब जो है वो इन दिनों ये जो अफगानिस्तान में तालिबान के साथ मुज़ाकरात का एक प्रोसेस शुरू किया होगा, उसमें वो शामिल थे, मौजूद थे, उसमें उनका हिस्सा था। और अभी कुछ रोज पहले एक हाई पीस काउंसिल जो थी अफगानिस्तान के उलमा का डेलीगेशन भी पाकिस्तान आया था, और उसकी कॉन्फ्रेंस इस्लामाबाद में होनी थी, लेकिन वो कॉन्फ्रेंस मुअख्खर हो गई थी। लेकिन उनके कुछ रहनुमा, कुछ उसके रिप्रेजेंटेटिव पाकिस्तान में आए थे कोई 1-1.5 हफ्ता पहले, और उसके बाद कुछ दिन पहले, 2-3 दिन पहले हमारी टेलीफोन पर गुफ्तगू भी हुई थी। उस बारे में पूछा उनसे, इस्तफसार किया कि ये मामला कहाँ तक पहुंचा है, तो उन्होंने कहा कि ये जो मुज़ाकराती अमल है ये बढ़ रहा है, इसमें कोशिशें हो रही हैं, कुछ इसमें ऐसे मामलात हैं जिसकी वजह से जो है अभी तक फिलहाल ये जो वफद आना था उलमा का, चूँकि तय ये हुआ था तकरीबन 1 साल पहले कि उलमा के वफूद जो है वो दौरा करें, और वो जो दहशत गर्दी है और इस तरह के मामला हैं उस पर बाकायदा अपना वर्डिक्ट दें, अपनी राय दें।
خاص طور پر یہ جو خودکش حملے وغیرہ ہیں، تو یہ ساری ان چیزوں کا بیک گراؤنڈ ہے. مولانا صاحب اس میں شامل تھے. ایک ڈیلیگیشن بھی آیا، ڈیلیگیشن سے ملاقاتیں بھی ہوئی، ان کے بعد وہ ڈیلیگیشن واپس چلا گیا. تو مولانا صاحب جو ہیں وہ چونکہ ان کے بڑے ڈیپ روٹڈ ہیں طالبان میں، اور وہ ہمیشہ جتنے بھی آج تک انیشیٹو لیے گئے ہیں پاکستان میں یا پاکستان سے باہر طالبان کے ساتھ بات کے حوالے سے، افغانستان میں پیس پروسیس کے حوالے سے، تمام جو عمل ہیں اب تک جتنے پیس پروسیس ہوئے ہیں، جتنے پیس نیگوسیشن ہوئی ہیں، جتنے ہوئے ہیں، ان میں مولانا صاحب کا بیہائنڈ دا سین یا فرنٹ پہ آ کے ویزیبلی ان کا رول ہوتا تھا. اس وقت بھی ایک جو پروسیس جاری تھا مذاکرات کا، قطر بھی اس میں شامل تھا، پاکستان کے اس میں بہت سی اہم شخصیات شامل تھیں، افغانستان کی شخصیات شامل تھیں. تو مولانا صاحب کا باقی جو ملک میں مختلف ایشو چل رہا ہے، اس کے علاوہ افغانستان کے پیس پروسیس میں بڑا اہم ہمیشہ رہا ہے اور اس وقت ہے. جی فرزان علی، تو اس وقت جو بات سامنے آ رہی ہے، ظاہر ہے کہ مولانا صاحب کی جو شخصیت اور ان کی افہام و تفہیم کی جو سیاست، اس کو لے کر یہ معاملہ داخلی نہیں بلکہ خارجی معاملہ ہے، اور یہ باہر سے جو ہے ملک دشمن عناصر جو ہے اس میں انوالو ہیں، یہ انہوں نے یہ کیا ہے. آپ سمجھتی ہیں کہ بالکل اس وقت اسی طرح کی صورتحال ہے؟ جی بالکل، میں رانا صاحب سے مکمل طور پر اگری کرتی ہوں. اس وقت پاکستان کی جو صورتحال ہے اور پاکستان کے ارد گرد کی جو صورتحال ہے، اور اس کے علاوہ اگر آپ دنیا کو جو نئے بلاکس بنے ہیں اور جو سچویشن چل رہی ہے، اس میں پاکستان کی ترقی، پاکستان کا معاشی استحکام سب کی نظر میں کھٹک رہا تھا. جمہوریت کا جو ایک تسلسل ہے وہ بھی بہت سارے لوگوں کے نظر میں کھٹک رہا تھا. تو اس حوالے سے جب ہم دیکھتے ہیں، اور خصوصاً آپ خیبر پختونخوا کو اور اضلاع کو اور اس خطے کو جہاں میں کھڑی ہوں، میں اس وقت دیکھتی ہوں، تو مجھے یقیناً ان کی شخصیت بہت امپورٹنٹ لگتی تھی. بلکہ یہ وہ لوگ تھے جو کہ ہمیشہ، اگر آپ طالبان کے ساتھ ایون کے جو تحریک طالبان پاکستان تھی کلعدہ، انہیں حوالے سے بھی اگر بات کریں، ان کے ساتھ بھی جب مذاکرات کی بات ہوئی تھی تو یہ وہ اہم شخصیات تھے. مولانا یوسف تھے، یہ تھے جنہوں نے کہ بیچ کا راستہ، پل کا راستہ بننے کی کوشش کی اور کیا بھی، لیکن وہ بدقسمتی کہ وہ معاملات جم نہیں سکے اور پھر ہمیں آپریشن کی طرف جانا پڑا. لیکن بہرحال ایک سے ہے ان کی ایسے حلقوں میں. افغانستان کے حوالے سے اگر دیکھا جائے، ان کی ایک حالت سے ہم گزر رہے ہیں اور آپ کی طرف آئیں گے. آپ ذرا بتائیے کہ جس طریقے سے رانا صاحب نے بھی اس بات کا تذکرہ کیا اور فرزانہ نے بھی اس بات کو سیکنڈ کیا، یہ ایک بڑی عالمی سازش دکھائی دیتی ہے جو آج جو کچھ ہوا ہے، یہ ثانیہ ہوا ہے. وہ صورتحال اس وقت بنی ہوئی ہے. آپ نے دیکھا راولپنڈی کے سڑکوں پہ کیا ہو رہا ہے اور سڑکوں پہ کیا ہو رہا ہے، کراچی کے اندر کیا ہو رہا ہے، اور ایک ایسا گروپ جو کہ جس کی تعداد بہت کم ہے لیکن اس نے ہاسٹیج کیا ہوا ہے پورے پاکستان کو، پوری ریاست کو. اس واقعے کے دوران، اور آپ نے ان کے صاحبزادے کا بھی پر بھی سنا کہ وہ مظاہرے کے لیے جانا چاہ رہے تھے یا گئے تھے اور پھر واپس آئے، تو ایک مولانا سمیع الحق اور ان کے ساتھ جب جمعیت علماء اسلام فضل الرحمان صاحب بھی، تمام جو مذہبی جماعتیں تھیں وہ احتجاج کرنا چاہ رہی تھی اور جو مظاہرے ہیں وہ کرنا چاہ رہی تھی. تو دیکھیے یہ تو ایک پوری سازش جو ہے وہ پاکستان کے اندر ہوئی ہے، لیکن کام حکومت کا اور ریاست کا یہی ہوتا ہے کہ وہ تحفظ فراہم کرے. اگر کوئی پروٹیسٹرز بھی ہیں، احتجاج بھی کرتے ہیں یا جس طرح کا بھی، اس کو پورا تحفظ ملنا چاہیے. یہ مولانا کے گھر کے اندر گھس کے جو ہے ان کو مارا گیا ہے. تو یہ ایک بہت اہم سوال ہے کہ کیا ان کو سیکیورٹی جو تھی وہ پرووائڈ کر رکھی تھی حکومت نے، کیا وہ اکثر آتے جاتے تھے، یہاں پہ مستقل رہتے تھے، جو کہ ہماری اطلاعات ہیں کہ وہ اکثر آتے جاتے تھے اور اکثر یہیں پہ رہتے تھے. تو ان کو ایک پوری ایک سیکیورٹی جو تھی وہ ہونی چاہیے تھی ان کے پاس، اور وہ کیوں نہیں تھی. ابھی ظاہر ہے کہ اس کے اوپر بالکل ابتدائی معلومات ہیں اور اطلاعات ہیں کہ یہ واقعہ جو ہے کس طرح سے پیش آیا ہے، اور کیا کوئی یہ واقعی انٹینشنل قتل کرنے کا کسی نے کیا، یا کوئی لوٹ مار کے نیت سے اندر آیا، یا کسی نے سازش کی ہے، یا کوئی بیرونی ہاتھ اس کے اندر جو ہے وہ ملوث ہے. یہ بہت آسما شرازی آپ بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں، پورا پینل اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہے. عرفان صدیقی صاحب نون لیگ کے رہنما نے بھی ہمیں جوائن کیا. صدیقی صاحب بہت شکریہ ہمیں جوائن کرنے کا. کتنا بڑا نقصان اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں یہ پاکستان کے لیے، امت مسلمہ کے لیے، اور ظاہر ہے کہ ایک سیاسی پس منظر میں جہاں افہام و تفہیم سے عبارت کی جاتی تھی مولانا سمیع الحق صاحب کی پوری زندگی، کتنا بڑا نقصان ہے یہ؟ جی یقیناً یہ بہت بڑا نقصان ہے. صرف علماء کے طبقے سے ایک بہت بڑی شخصیت کا اٹھ جانا ہی نہیں،
مولانا ایک بہت بڑی سیاسی شخصیت بھی تھے، بہت بڑی قومی شخصیت بھی تھے. مجھے کئی حوالوں سے ان کے ساتھ کام کرنے کا بھی موقع ملا، اور خاص طور پہ جو کمیٹی حکومت نے، نواز شریف کی حکومت نے بنائی تھی طالبان کے ساتھ مذاکرات کرنے کے لیے، مولانا اس کمیٹی میں شامل تھے. اور انہوں نے جس دل جمی کے ساتھ اور جس محبت کے ساتھ اور جس میں کہنا چاہتا ہوں کہ بہت ہی کاوش کے ساتھ اور بڑی لگن کے ساتھ کوشش کی کہ یہ معاملات سلجھ جائیں، پیرانہ سالی کے باوجود دن رات اس کام میں لگے رہے. اور بار بار انہوں نے کچھ دور دراز علاقوں کے دورے بھی کیے، ملاقاتیں کی، مذاکرات کیے. تو مجھے لگا کہ ان کے اندر جو ایک لگن تھی اور ان کا بڑا احترام بھی تھا حلقوں میں، مختلف حلقوں میں، اور اس کے ساتھ ساتھ وہ سیاست کی ایک بڑی ہی سلجھی ہوئی اور بڑی ہی باوقار شخصیت تھے. بالکل. انہوں نے تصادم سے ہمیشہ گریز کیا، تشدد سے گریز کیا. ان کے دارالعلوم کو نہ صرف پاکستان میں بلکہ بر صغیر میں بڑی اہمیت حاصل ہے. بہت اعلیٰ درجے کا دارالعلوم سمجھا جاتا ہے. ان کے والد گرامی مولانا عبدالحق کی بھی بڑی خدمات ہیں، بہت بڑی شخصیت تھے، اور ان کی وراثت کو بڑی عمدگی کے ساتھ مولانا سمیع الحق نے سنبھالا. میری ان کے ساتھ ایک طرح کی دوستانہ بے تکلفی بھی تھی، اور میرے ہاں ان کا آنا جانا بھی تھا. اور میں بھی اکثر و بیشتر ایسا نہیں ہوتا تھا کہ اگر میں جی ٹی روڈ سے پشاور جا رہا ہوں تو مولانا کے ہاں نہ رکیں یا ان کے ہاں کھانا نہ کھائیں. تو ایسی شخصیات کا اٹھ جانا بذات خود ایک المیہ ہے. پھر اس انداز سے اٹھ جانا کہ انہیں قتل کر دیا گیا. پھر یہ کہ ان حالات کے اندر جو آج کل ہمارے ہاں ایک بڑا ہی سینسٹیو ہم دور سے گزر رہے ہیں، بڑا ایک جذباتی دور سے گزر رہے ہیں، بڑے نازک دور سے گزر رہے ہیں، ایسے میں یہ قتل و غارت گری کا جو واقعہ ہوا ہے اس نے میرا خیال ہے پاکستان کے ہر شخص کو ہلا کے رکھ دیا ہے. بالکل. بہت ہی نفیس شخصیت تھے، اللہ کے درجات بلند کرے. بہت نفیس شخصیت تھے، اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند کرے. رانا صاحب اب ذرا آپ کی طرف آؤں گا. جیسے کہ ابھی عرفان صدیقی صاحب بھی کہہ رہے تھے، بڑی ہی عظیم شخصیت تھے، اور یقیناً پچھلے کافی عرصے سے ہم نے دیکھا تھا کہ عمران خان کے بھی بہت زیادہ قریب جو ہے یہ سمجھے جاتے تھے مولانا سمیع الحق صاحب. اور پولیٹکس میں اگر بات کی جائے تو ہمیشہ انہوں نے جو ہے وہ انہوں نے بات کی مفاہمت کی. اب عمران خان صاحب چائنا میں موجود ہیں، اور جس طریقے سے بات ہو رہی ہے، آپ نے بھی کہا کہ یہ غیر ملکی سازش ہی آپ کو لگتی ہے. اس سے کوئی آپ جوڑیں گے کوئی عمران خان چونکہ اس وقت چائنا میں ہیں، یہاں اتنا بڑا جو ہے وہ مسہپ ہو جاتا ہے، اتنا بڑا سانحہ ہو جاتا ہے؟ جی اس کو تھوڑا سا اس اینگل سے بھی دیکھنا چاہیے کہ ذرا اس وقت جو میں پہلے ذکر کر رہا تھا کہ ہاسٹائل انٹیلیجنس ایجنسیز یعنی کہ دشمن انٹیلیجنس ایجنسیز جو ہے وہ ہمیں پتہ ہے کہ اس وقت کراچی میں بھی ایکٹیو ہیں، بلوچستان میں بھی ایکٹیو ہیں، ملک کے دوسرے حصوں میں بھی ایکٹیو ہیں. اور یہ جو سچویشن بنی ہوئی ہے ہمارے ملک کے اندر، یہ جو اسٹینڈ آف ہوا ہے، جو احتجاج جاری ہے پچھلے کئی روز سے، اس وقت اس کے دوران مطلب جب وہ پیک پہ پہنچا ہوا ہے، جمعے کا روز ہے، وہ پیک پہ پہنچا ہوا ہے، سب کچھ آپ نے دیکھا آج سارا دن بڑے ہائی الرٹ رہا. بٹ دین اگین اس قسم کے واقعہ ہو جاتا ہے، مولانا سمیع الحق صاحب کو مرڈر کر دیا جاتا ہے. تو جب قتل کیا جاتا ہے تو جو انویسٹیگیٹر ہوتا ہے وہ سب سے پہلا یہ سوال کرتا ہے کہ ان کے جو بھی قتل ہوا ہے اس کے قتل سے فائدہ کس کو ہے. جی اگر دیکھا جائے تو صرف اور صرف انٹیلیجنس یہ جو دشمن ممالک پاکستان مخالف لوگوں کو ہے، وہ پاکستان مخالف لوگوں کو ہی فائدہ ہے. دیکھیں آپ اندرونی حالات دیکھیں تو اس میں کسی کو فائدہ نہیں ہے اس چیز کا، اور اس کو فائدہ انہی لوگوں کا ہے جو ڈی اسٹیبلائز کرنا چاہتے ہیں ملک کو، یا یہاں پہ انارکی پیدا کرنا چاہتے ہیں، ان کو فائدہ ہے. سو وہ ایکٹیو بھی ہے. ایک میں نے جیسے پہلے ذکر کیا کہ ایک ہم لوگ ایک ہائیبرڈ وار کا شکار ہے. ہم آلریڈی ہائیبرڈ وار سے گزر رہے ہیں. جنگ مسلط کی جا چکی ہے، وہ ڈفرینٹ طریقے کی جنگ ہے جس کو ہم جناب اس وقت فیس کر رہے ہیں. اور اس وقت یہ سچویشن کریٹ کرنا اٹ از پارٹ آف دا ہائیبرڈ وار. یہ ٹیکٹکس ہے ہائیبرڈ وار کے جو کہ استعمال کیے جاتے ہیں کہ ڈی اسٹیبلائز کیا جائے ملک کو. سو یہ بالکل ایگزیکٹلی ہائیبرڈ وار کے اندر جو ایک شک ہوتی ہے، ایک کلاز ہوتا ہے جو اپلائی کیا جاتا ہے کسی بھی ملک میں، کسی بھی اسٹیٹ میں، یہ اس کا ایک حصہ بنتا ہے. اس
3-4 शिकें होती हैं, 3-4 क्लॉज होते हैं हाइब्रिड वॉर के, उनमें से एक क्लॉज ये है और एक टैक्टिक ये है कि जो सामने आया है इस वक्त कि डिस्टेबलाइज करने की कोशिश की जाए, इकोनॉमिकली डिस्टेबलाइज करे या उसको लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन क्रिएट करके डिस्टेबलाइज करे। और ये हाइब्रिड वॉर का एक हिस्सा है जो कि बिल्कुल इस पे इतलाक हुआ है आज। सो टाइमिंग मैं बार बार कह रहा हूँ, टाइमिंग इसकी यकीनन बहुत क्रूशल है, बहुत इंपॉर्टेंट है। मौलाना समीउल हक साहब की शहादत एक बहुत बड़ा कौमी सानहा इस वक्त हुआ। इसके हवाले से पल पल की रिपोर्ट जो है आपके तक हम पेश कर रहे हैं और इस पर तबसरे और तज्जियों का सिलसिला भी जारी है। एक छोटे बाद दोबारा हाजिर होते हैं। आज के साथ रहिए। वेलकम बैक। एक बार फिर हम इस वक्त ट्रांसमिशन में और एक बहुत बड़ा सानहा पाकिस्तान में जमीयत उलमा इस्लाम सीन के सरबराह मौलाना समीउल हक रावलपिंडी में कातिलाना हमले में जाँ बहक हो गए। उनकी शहादत और उसके बाद जो मजमूई सूरत हाल जिस तनाजुर में इसको देखा जा रहा है, इस पर से बात कर रहे हैं। एक बार फिर फरजाना अली हमारे साथ मौजूद है। फरजाना, इस वक्त मैं एक स्टेटमेंट पढ़ रहा था पिछले दिनों अफगान सफीर जाना मूसा जई का। उन्होंने कहा कि अफगानिस्तान में क़याम अमन और सुलह में हुकूमतों का किरदार अपनी जगह, लेकिन दोनों जानिब उलमा कराम ने हमेशा कलीदी किरदार अदा किया। और उन्होंने मजीद कहा कि अफगान सदर डॉक्टर अशरफ गनी और अफगान अवाम की ख्वाहिश है कि मौलाना समीउल हक तमाम उलमा और मशाइख जो हैं इस नाजुक घड़ी में अपना किरदार अदा करें। ये जो कंसेप्ट की मुफाहमत की बात हुई अफगान हुकूमत के साथ, तो आप समझ रही हैं कि वहां की हुकूमत के जो दूसरे अनासिर हैं, जो हुकूमत मुखालिफ हैं, वो इसमें मौजूद हैं, उनकी कार्रवाई लगती है। फरजाना से राब्ता हमारा मुनक़ता हो गया और इस दौरान अपने पैनल से भी हम बात करने की कोशिश करेंगे, लेकिन इसी हवाले से मौलाना फजलुर रहमान साहब का जो एक स्टेटमेंट सामने आया आपसे हम शेयर करते हैं, आपको सुनाना चाहते हैं। अच्छा, अल्लाह रहम फरमाए, अल्लाह रहम फरमाए। तो अल्लाह ताला इन सफ़ाकों को अपनी कुदरत से, अपनी क़ुव्वत से सजा दे। और हुकूमत से भी मेरा यही बात है कि वो इस हाथ को तलाश करे, इस हाथ को तोड़े और इसको कैसे किरदार तक। मौलाना के बारे में ये बात सुनकर इंतहाई सदमा हुआ है और मैं खुद इस वक्त बड़े सदमे और कर्ब की कैफियत। अल्लाह ताला उनकी शहादत को कबूल फरमाए, उनके दर्जात को अल्लाह बुलंद फरमाए और उनके खानदान को अल्लाह सब्र की तौफीक अता फरमाए। मैं तो इस वक्त मुकम्मल यकजहती की बात करूंगा, क्योंकि मौत जो है वो ऐसी चीज नहीं है खुदा न खास्ता कि उस पे हम इसकी गुंजाइश हो कि किसी इख्तिलाफ की बात की जाए। और ये हमारे मुआशरे और सोसाइटी के अक़दार भी नहीं है। मैं उनके साथ और उनके तमाम कारकुनों और दोस्तों के साथ, उनके पूरे खानदान के साथ मुकम्मल यकजहती का इजहार करूंगा। इस हवाले से मैं दारुल उलूम हक्कानिया में 8 साल पढ़ा हूँ और वो मेरा इल्मी है और इस एतबार से मेरा एक ऐसा ताल्लुक है कि मैं वहीं का फाजिल हूँ, वहीं से मैं फारिग तासील हुआ हूँ। तो इस रिश्ते को तो मैं कभी भी नहीं काट सकता। और नहीं, हम इस तमाम पर बावजूद हमारे दरमियान एक मोहब्बत का और एहतराम का रिश्ता हर वक्त मौजूद रहा है। और इंशाअल्लाह अज़ीज़ ये हमारा खानदान के साथ भी ये रिश्ता जो है ये टूटने वाला रिश्ता नहीं है। तो मैं मुकम्मल यकजहती करूंगा उनके खानदान और उनके जो जमात के अहबाब हैं सबके साथ। मैं समझता हूँ कि हम ये मुश्तरका गम है हमारा और हम इस सदमे में और अफसोस में सब बराबर के शरीक हैं। हुकूमत है और सब लोग जो है हर वक्त एक खतरे के माहौल से गुजर कर जिंदगी गुजार रहे हैं। एक एक लम्हा और एक एक दिन हमारे इस कैफियत में गुजरती है। तो
تو جب عام آدمی کو ایک دفعہ ملک میں امن کا احساس نہیں ہو رہا، اپنے تحفظ کا احساس نہیں ہو رہا، کس طرح ہم کہیں گے کہ حکومت نے قوم کو امن عطا کر دیا ہے؟ میں تو سمجھتا ہوں کہ یہ ایک عالم دین کی شہادت ہے، اور عالم دین کی شہادت کا تقاضا یہ ہے کہ ان کے پیروکار، ان کے ساتھ محبت کرنے والے، ان کے رشتہ دار اور خاندان اس صدمے میں صبر کا دامن ہاتھ سے نہ جانے دیں، اور اس مرحلے پر صبر بہت بڑے اجر کا باعث ہے، لہذا کسی قسم کی کوئی ایسی اقدامات نہ ہوں کہ جس سے نقصانات ہو جائیں یا املاک کو نقصان ہو یا کوئی اس میں مزید بھی کوئی تلخ واقعات ہو جائیں۔ تو JUI کے امیر مولانا فضل الرحمان تعزیت کر رہے تھے مولانا سمیع الحق مرحوم کے اہل خانہ سے، اور کہہ رہے تھے بہت بڑا نقصان ہے، اور بہت ہی اچھی سیاست کیا کرتے تھے مولانا سمیع الحق، ان سے کافی دوستی بھی تھی، اور انہوں نے یہ بھی ذکر کیا کہ مولانا سمیع الحق کا جو نقصان ہے وہ یقیناً ایک اتنا بڑا نقصان ہے جو کافی عرصے تک پر نہیں ہو سکتا ہے۔ بہرحال ہمارے ساتھ پینلسٹ موجود ہیں، فرزانہ علی آج نیوز پشاور کی بیورو چیف، طارق چودھری آج نیوز اسلام آباد کی بیورو چیف، اور اینکر پرسن رانا مبشر صاحب اور آسمہ شیرازی صاحبہ بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ سب سے پہلے اب طارق صاحب آپ کی طرف آنا چاہوں گا، یہ جس طریقے سے مولانا فضل الرحمان صاحب کہہ رہے ہیں کہ فرط جذبات میں جو ہے وہ کوئی کام نہ کیا جائے، تمام کارکنوں کو وہ کہہ رہے تھے، اور کہہ رہے تھے اس وقت سب سے زیادہ اگر زور دیا جانا چاہیے کسی بات پر تو یکجہتی پر دیا جانا چاہیے، کیا کہیں گے آپ؟ جی یہ بڑی بالکل درست بات ہے، بڑا نازک وقت ہے، چونکہ پہلے سے گزشتہ چند روز سے ایک ہنگامی کیفیت سے، ایک افراتفری کی کیفیت سے پورا ملک گزر رہا ہے، ایک اضطرابی کیفیت ہے۔ اس ایسی صورتحال میں کسی بھی ملک دشمن کے لیے، ایسے عناصر کے لیے جو کہ پاکستان کا برا چاہتے ہیں، ان کے لیے بڑا آسان ہوتا ہے کہ وہ پرووکیشن کریں۔ تو اس پرووکیشن سے بچنا سب سے زیادہ ضروری ہے۔ ایک سانحہ ہے، یہ پیش آیا ہے اور پوری قوم رنجیدہ ہے۔ بہت بڑے رہنما تھے، ان کی فیملی، ان کے والد مولانا عبدالحق صاحب اتنے بڑے عالم دین تھے کہ آج کے افغانستان کے اور آج کے پاکستان کے بڑے بڑے علماء ان کے شاگرد تھے، کوڑا کھٹک سے تربیت یافتہ تھے، کوڑا کھٹک سے تعلیم یافتہ تھے۔ 1985 کی اسمبلی میں سمیع الحق صاحب کے والد مولانا عبدالحق صاحب جو ہے بہت بڑی لیڈ سے جیت کے وہ MNA بنے تھے۔ سمیع الحق صاحب جو ہے کئی دفعہ سینیٹر رہ چکے ہیں، ان کے صاحبزادے بہت دفعہ MNA رہ چکے ہیں۔ تو ان کی فیملی کا خیبر پختونخوا کی سیاست میں، افغانستان میں جو گزشتہ کئی سالوں سے جو صورتحال چل رہی، اس میں ان کا بہت ہمیشہ ایک کردار ہوا کرتا تھا امن میں۔ پاکستان میں جتنے بڑے بڑے علماء ہیں، جتنے بڑے بڑے مدارس ہیں، ان کے ساتھ مشتے میں، تو ایسی شخصیت کا انتقال کرنا، ایسی شخصیت کی شہادت جو ہے وہ ایک ایسی صورتحال ہے جس سے کوئی فائدہ اٹھا سکتا ہے۔ تو لہٰذا جو فضل الرحمان صاحب نے جو بات کی ہے وہ بالکل ٹھیک ہی ہے، چونکہ مولانا فضل الرحمان فرزانہ علی اس وقت ظاہر ہے کہ مولانا کی شخصیت کے حوالے سے ہم بات کر رہے ہیں، افغان عمل کے حوالے سے میں جاننا چاہوں گا، کیونکہ خود افغان صدر، افغان حکومت بھی یہی چاہتی تھی کہ مولانا جو ہے پیس پروسیس کا حصہ بنے اور وہاں پہ لوگوں کو جو ہے اس میں ثالثی کا کردار ادا کریں۔ تو کتنا ذکر پہنچے گا، کتنا نقصان ہوگا افغانستان میں بھی امن عمل، یہ جو پروسیس ہے پورا؟ اور فرزانہ میں بھی ذرا ایڈ کر لوں، فائدہ کس کو ہوگا؟ جی عمران، جیسے کہ میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ اس وقت جو ہمیں سب سے زیادہ فکر ہو رہی ہے وہ اس چیز کی ہو رہی ہے کہ وہ امن پروسیس میں جن کی کوئی سے ہوا کرتی تھی دونوں طرف سے، یا ان سے خاص طور پر جن کو ہم ٹیبل پر یا میز پر لانا چاہتے تھے، گفتگو جن سے کرنا چاہتے تھے، جن سے مذاکرات کرنا چاہتے تھے، بنانا یقیناً یہ ایک بہت بڑی سازش ہے۔ اور خاص طور پر جب ہم دیکھ رہے تھے کہ ہم نے خبر بھی آئی تھی پچھلے دنوں کے ملا برادرز کو بھی ہم نے رہا کر دیا، اور معاملہ جو ہے وہ بہت ہی خوبصورتی کے ساتھ اور بہت اگرچہ سموتھ طریقے سے اور بہت آہستگی سے بڑھ رہا تھا امن کی طرف۔ خود جو انٹرنیشنل قوتیں ہیں ان کے اگر حوالے سے اگر ہم خاص طور پر میں امریکہ کی بات کرنا چاہوں گی، افغانستان کی بات کرنا چاہوں گی اور پاکستان کی بات کرنا چاہوں گی، تو وہ ڈائلاگ کی طرف مکمل طور پر آ چکے تھے اور ایک چیز جو ہے وہ سیٹ ہو چکی تھی، اور ہم دیکھ رہے تھے کہ اب کچھ نہ کچھ اچھا ہونے والا ہے۔ ایسے میں یقیناً ایک ایسی آواز کو دبا دینا، ایک ایسی آواز کو ختم کر دینا اور ایسے طریقے سے ختم کر دینا، جیسا کہ میں نے پہلے
में समीउल हक साहब बड़ी प्राउडली भी बताते थे कि मुल्ला उमर भी रिहाइश पजीर एक ज़माने में रहे हैं, इसलिए उनका एक बहुत असर रसूख था तालिबान के ऊपर। जब भी तालिबान के साथ मुज़ाकरात की बात होती थी तो मौलाना समीउल हक को ही मद्दू किया जाता था, उनसे ही किया जाता था कि वो उनके साथ मीडिएट करें। पर मैं ये इतना ज़रूर कहूँगी कि हाल ही में जब उनसे बातचीत होती थी तो वो ये कहते थे कि मेरा वो असर रसूख नहीं रहा जो एक ज़माने में होता था। तो ये भी उनका मौक़िफ़ जो है आखिरी कुछ दिनों के अंदर सामने आना शुरू हो रहा था। ठीक है, अब आसमा आपकी तरफ आएंगे। जैसे कि राना साहब ने हाइब्रिड वॉर का जिक्र किया, एक जानिब अफगान मुफाहमती अमल को हम देखते हैं, उसमें कामयाबी मिल रही है। अफगानिस्तान में जो अमन का अमल है, पाकिस्तान की जीत वहाँ पर दिखाई दे रही है जो यकीनन भारत को हजम नहीं हो रही होगी। सी पैक में मजीद मुआहदे हो रहे हैं, चीन में इस वक्त इमरान खान मौजूद हैं, पाकिस्तान को कर्जा भी मिल रहा है, एड भी मिल रही है, मजीद मुआहदे भी हो रहे हैं। इतनी बड़ी बड़ी कामयाबियां पाकिस्तान समेट रहा है, ऐसे में ये सानिया हो जाता है। ये हाइब्रिड वॉर का ही आपको हिस्सा लगता है? देखिए, अभी तो उनके अपने साहबजादे ने जो स्टेटमेंट्स दिए हैं मुख्तलिफ चैनल्स के ऊपर, वो कह रहे हैं कि अफगान हुकूमत से उनके वो खतरा था। अच्छा। तो जाहिर है कि वो इसका मतलब तो यही है कि मौलाना का जो एक किरदार इस वक्त सामने आ रहा था कि वो अमेरिका और जो अफगान तालिबान थे उसके बीच में एक ब्रिज का किरदार अदा कर रहे थे। उसको उन्होंने उस मामले को ख़त्म करने के लिए फ़ायदा उठाया है इस पूरे मौके। लेकिन जो वाक़या है वो ये है कि ये वाक़या पाकिस्तान के अंदर हुआ है और जिस किसी ने भी ये कार्रवाई की है, ये कत्ल किया है, उसने पाकिस्तान की सरजमीन और रावलपिंडी को मुंतखब किया है। मसलन मतलब ये है कि हमें अगर ये मालूम था कि उनका किरदार कितना अहम है और हमें पता है कि वो बहुत अहम शख्सियत थे, तो उनकी सिक्योरिटी भी होनी चाहिए थी ताकि किसी को भी फ़ायदा उठाने का मौका ना मिले। तो अब जाहिर है कि अगर अफगान हुकूमत इसके अंदर मुलव्वस होती है या अफगानिस्तान से कुछ लोग इसके अंदर मुलव्वस होते हैं तो वो तो सामने आ जाएगा, लेकिन इसका जो मौका और वक्त मुंतखब किया गया है उससे पाकिस्तान को जाहिर है पाकिस्तान के अंदर जो यकजहती है उसको बहुत ज़्यादा नुकसान होने का एहतमाल है। मैं ज़रूर इस मौके के ऊपर ये बात करूँगी कि बहुत हद तक जो बातें की हैं उनके साहबजादे ने और उनके जो फॉलोअर्स हैं जो हॉस्पिटल के बाहर भी थे, वो बहुत ही उन्होंने सब्र और हिम्मत के साथ बात की है। यही वो स्पिरिट है जो कि चाहिए पाकिस्तान को कि कोई और इस पूरी सिचुएशन का फ़ायदा ना उठा सके और पाकिस्तान के अंदर कोई बदअमनी ना हो। जहाँ तक जाहिर है कि अगर इस तरह के मामलात थे और इस तरह के मामलात को बेहतर बनाना था तो उनको और ज़्यादा सिक्योरिटी देना चाहिए थी। अगर वो ये पता था कि उनका क्या किरदार है और वो आगे जाके एक अहम और किरदार अदा करने वाले थे, ठीक है। इस वक्त आसमा आप हमारे साथ ही मौजूद हैं। इस वक्त वज़ीर इत्तलात पंजाब फयाजुल हसन चौहान साहब ने भी हमें ज्वाइन किया। बहुत शुक्रिया जी हमें ज्वाइन करने का। एक बहुत बड़ा सानहा इस वक्त हुआ, क्या कहना चाहेंगे, कितना बड़ा ये पाकिस्तान के तौर पर मजहबी तौर पर नुकसान है? मौलाना समीउल हक साहब की शहादत। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं ये समझता हूँ कि ये बहुत ही अलमनाक और दर्दनाक इंसिडेंट है और मौलाना समीउल हक साहब पाकिस्तान की सियासत के अंदर भी और पाकिस्तान के मजहबी हलकों में भी एक नाम और एक मकाम रखे और पाकिस्तान में अमन कायम करने के हवाले से भी उन्होंने पिछले 20 सालों के अंदर उनका एक अपनी कंट्रीब्यूशन है और ये नुकसान बहुत शदीद है पाकिस्तान के लिए और पाकिस्तान की आवाम के लिए, जिसकी जितनी मजम्मत की जाए वो कम है। और मेरी दुआ है कि अल्लाह पाक मौलाना समीउल हक साहब को जन्नतुल फिरदौस में जगह दे और उनके लवाहिकीन के गम में हम बराबर की। अच्छा फैयाज साहब, चूंकि आप वज़ीर इत्तलात पंजाब भी हैं और जिस जगह ये सानिया पेश आया यकीनन आप ही की हुकूमत की ज्यूरिसडिक्शन में आता है, ज़रा कुछ बताएंगे सानिया किस तरीके से पेश आया? देखें, ये सफारी विलाज है, एयरपोर्ट के करीब एरिया है और वहाँ पे वो अपने घर में थे और अपने बिस्तर पे थे, वहाँ पे छुरियों के वार करके जो है वो उनको शहीद किया गया है। तो ये अभी चीजें इब्तदाई इन्वेस्टिगेशन कंप्लीट होगी तो पता चलेगा। मेरी अभी अच्छा ये भी जरा बता दीजिएगा, पंजाब हुकूमत ने उनको कोई सिक्योरिटी वगैरह प्रोवाइड की हुई थी या उनकी पर्सनल अपने पास सिक्योरिटी थी? देखिए, उनकी अपना पर्सनल पूरा एक सेटअप है और वो एक बड़े मौजूद हस्ती हैं और एक नाम और मकाम है उनका। तो दूसरा, वो घर से बाहर कोई मूव नहीं कर रहे थे एज सच, वो घर में ही थे, अपने बेड पे थे। तो बाकी इब्तदाई इन्वेस्टिगेशन होगी। अभी मेरी सीपी और रावलपिंडी से बात हुई है, वो अभी इस वक्त अस्पताल में है और मौलाना के साथ उनके बेटे के साथ अंदर
تو چیزیں ساری ابتدائی معلومات اور ابتدائی تحقیقات کمپلیٹ ہوں گی تو اس کے بعد انشاءاللہ پتہ چل جائے گا کل دن تک کیا. بہت بہت شکریہ ہمیں جوائن کرنے کا رانا مبشر. اب ظاہر ہے کہ اس وقت چیزیں ابتدائی تحقیقات کے اس میں ہیں. خود نو منتخب حکومت کے لیے کتنا بڑا ٹاسک ہوگا اس معاملے سے نمٹنا، بالخصوص خارجی طور پر، کیونکہ مولانا کی جو شخصیت ہے اس کو ہم صرف پاکستان کے تناظر میں نہیں، ان کو ہم انٹرنیشنل پولیٹکس کے حوالے سے دیکھ رہے ہیں، بالخصوص ریجن کی پولیٹکس کے حوالے سے دیکھ رہے ہیں. جی رانا صاحب. جی بالکل صحیح کہہ رہے ہیں آپ. لیکن ایک چیز ذرا مد نظر رکھیے گا، مولانا اپنے پاس جو تھے گارڈز تھے یا ان کے پاس جو جس طریقے سے وہ موو کرتے تھے، فیاض الحسن چوہان صحیح کہہ رہے ہیں، ان کا اپنا ایک کانوائے ہوتا تھا. اچھا. اور ان کی اپنی سیکیورٹی جو ہوتی تھی وہ کافی ٹھیک ٹھاک سیکیورٹی ہوا کرتی تھی ان کی. بٹ یہ جو جس طریقے سے ان کو قتل کیا گیا، یہ طریقہ ڈفرینٹ اڈاپٹ کیا گیا. اب وہ صحیح ہے، میں نے جیسے پہلے عرض کی کہ جو بھی لوگ ہیں، جس طریقے سے بھی واردات کی گئی، کس سے کروائی گئی، انٹینشنز کیا تھی، وہ منظر عام پر میرے خیال میں کچھ ہی گھنٹوں میں آ جائیں گی. کوئی زیادہ عرصہ نہیں لگے گا اس میں، 24 گھنٹے سے بھی کم عرصے میں سامنے آ جائیں گی. سو اس میں لیکن ایک چیز بالکل امپورٹنٹ ہے، میں اس سے بالکل میرے خیال میں پیچھے نہیں ہٹوں گا، میں اس فینس پہ بالکل قائم رہوں گا. ٹھیک ہے رانا صاحب، آپ کو انٹرپٹ کروں گا. اس وقت امیر جماعت اسلامی سراج الحق صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے، ان سے بات کرتے ہیں. سراج صاحب بہت شکریہ آپ نے جوائن کیا. یقیناً انتہائی افسوسناک خبر ہے کہ اب مولانا سمیع الحق صاحب ہم میں نہیں رہے ہیں. سب سے پہلے تو یہ بتائیے گا اس سانحے پر آپ کیا کہیں گے؟ اتنا بڑا نقصان ہوا ہے اور آپ کو کیا لگتا ہے کون لوگ ہو سکتے ہیں یہ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. مولانا سمیع الحق صاحب کی جو موت ہے وہ عالمی اسلام بھی ایک سانحہ ہے، اور اس کے اثرات صرف پاکستان پر بھی ہوں گے بلکہ افغانستان پر بھی ہوں گے، اس لیے کہ افغانستان میں بھی ان کے ہزارہ شاگرد ہے اور اس آنے والے موجود ہے. مولانا سمیع الحق صاحب نے ہمیشہ اور انصاف اور اس ملک میں اسلامی نظام کے لیے کام کیا تھا، اور ہم ساتھ ان کے بڑے اچھے تعلقات تھے، اور میں سمجھتا ہوں کہ ان کی موت سے جو خلاف پیدا ہو گیا ہے وہ مشکل پورا ہوگا. لیکن سوال یہ ہے کہ اب حکومت کیا کر رہی ہے؟ کیا وہ جلد از جلد قاتلوں کو گرفتار کر سکتی ہے؟ کیا اس سازش سے دنیا کو اور پاکستان کو آگاہ کر سکتی ہے؟ اب یہ ہمارے مرکزی اور صوبائی حکومتوں کی صلاحیتوں کا امتحان ہے. ٹھیک ہے، بہت شکریہ. امیر جماعت اسلامی ہمارے ساتھ اس وقت موجود تھے. منیزہ جہانگیر آپ بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. آج ایک خبر شام سے چل رہی تھی کہ لندن میں ایک شخص نے چاقو کا وار کر کے ایک آدمی کو زخمی کر دیا. پھر پورے لندن کی وہاں پہ جو پولیس وہاں پہ موجود ہے اور وہ بندہ جو ہے کسی پلازا وغیرہ میں چھپا ہوا ہے. ایک چاقو میں ہوا اور مولانا سمیع الحق صاحب کو جو ہے وہ شہید کر دیا گیا. ہمارے یہاں یہ امپورٹنٹ، یہ کچھ حیران کن چیز ہے کہ اس طرح کی واردات، طریقہ واردات ہمارے یہاں ایسا نہیں ہوتا. آپ کیا سمجھتی ہیں کہ کس طرح کے اشارے آپ کو مل رہے ہیں اس طریقہ واردات پرٹیننٹ، اگر اس کے حوالے سے بات کریں؟ دیکھیے جس طریقے سے واردات ہوئی ہے تو یہ تو بڑا ایک واضح بات ہے کہ یہ ایک پری میڈیٹیٹڈ مرڈر تھا، اور اس کے اندر کیا وہ قاتل کو جانتے تھے یا نہیں جانتے تھے، مگر یہ مجھے معلوم ہے کہ مولانا سمیع الحق کے ساتھ جب بھی میرا انٹرویو ہوا تو وہ مجھے بتاتے رہتے تھے کہ مجھے جان کا خطرہ رہتا ہے. جس طرح کہ رانا صاحب بھی آپ کو بتا رہے تھے اور جماعت اسلامی کے لیڈر جو جماعت اسلامی کے لیڈر ہیں وہ بھی آپ کو بتا رہے تھے. وہ بیسکلی مولانا سمیع الحق کا جب طالبان نے حکومت بنائی تھی افغانستان کے اندر تو 5 سے زیادہ جو وزراء طالبان کے تھے وہ سارے مولانا تھوڑا کھٹک سے نکل کے گئے تھے، اس لیے ان کی ایک بڑی اہمیت سمجھی جاتی ہے طالبان کے حلقوں کے اندر. مگر میں پھر سے یہ کہوں گی کہ شاید وہ اس قسم کا اثر و رسوخ نہیں رکھتے تھے طالبان کے اوپر،
जिस किस्म का उनसे एक एक्सपेक्टेड था या तवक्को की जाती थी। जब मौलाना साहब से पूछा जाता था कि आप अपना रोल क्यों नहीं अदा करते, तालिबान को मुज़ाकराती मेज पे क्यों नहीं लेके आते अफगानिस्तान की हुकूमत से बातचीत करने के लिए, तो वो ये कहते थे कि मेरा इस हद तक असर रसूख नहीं है, मैं उनको एक तरीके से इन्फ्लुएंस तो जरूर कर सकता हूँ मगर मेरा इस तरीके से असर रसूख नहीं है। अब जहाँ तक सिराजुल हक साहब बात कर रहे हैं कि जी ये एक कंस्पिरेसी है, मेरा ये ख्याल है कि ये जो वारदात हुई ये रावलपिंडी के अंदर हुई है। रावलपिंडी जो हमारा एक ऐसी सिटी है, गैरिसन सिटी इसे कहा जाता है, मिलिट्री की सिटी है, GHQ वहाँ पे मौजूद है, वहाँ आम इंसान की रसाई जो है वो बड़ी मुश्किल, वहाँ पे हम जाते हैं तो वहाँ पे हर जगह चेक पोस्ट हैं। यकीनन बिग क्वेश्चन मार्क इस हवाले से उठता है मुनीज़े, सिक्योरिटी के हवाले से कि जब इतनी सिक्योरिटी शहर में मौजूद है तो ये वाक़या पेश आ गया, इस पर भी बात करेंगे। ब्रेक का कहा जा रहा है।